أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون صدق الله العظيم. آگے بڑھنے سے پہلے دو باتوں کی وضاحت ہو جائے. ایک تو تصحیح کرنی ہے مجھے اس بات کی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب نبوت سے سرفراز ہو کر مصر واپس آئے ہیں تو اس وقت جو بادشاہ تھا فرعون وہ اصل میں اس بادشاہ کا بیٹا تھا جس بادشاہ کے زمانے میں کہ یہ بچے کی حیثیت سے نیل دریائے نیل سے باہر نکالے گئے تھے اور جس کی گود میں گویا کہ پلے تھے. وہ فرعون بھی ابھی زندہ تھا, بوڑھا ہو چکا تھا, لیکن اس کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے محل میں آنے تک تو کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی. بعد میں اسے بھی اللہ نے ایک بیٹا دیا اور اب وہ بیٹا جوان تھا اور وہ بیٹا جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ محل میں پلا بڑھا تھا بالکل ایسے جیسے بھائی ہوتے ہیں. تو اس کے دل میں بھی محبت بہت تھی, گویا کہ حضرت موسیٰ کی حیثیت بڑے بھائی کی تھی اور اس فرعون کی جس کو اب اس باپ نے تخت سے دستبردار ہو کر اپنا زندہ ہونے کے باوجود سارے امور سلطنت جو ہے تفویض کر دیے تھے اپنے اس بیٹے کو, اس کے دل میں بھی محبت تھی اور اس نے بھی قتل کرنے سے گریز کیا. دوسری بات جو آخری آیت تھی 15ویں رکوع کی, یہ ہمارے لیے خاص طور پر لمحہ فکریہ ہے مسلمانان پاکستان کے لیے کہ ہم نے بھی تحریک پاکستان جو چلائی تو ہندوؤں کے غلبے کے خوف سے کہ اگر ہندوستان ایک وحدت کی حیثیت سے آزاد ہوا اور جو جدید دنیا کا جمہوری اصول ہے ون مین ون ووٹ, تو ہندو جو ہے اتنے غالب ہو جائیں گے کہ ہمیں دبا لیں گے, ہمیں ایکسپلائٹ کریں گے, ہماری تہذیب, تمدن, دین, مذہب, عقیدہ, زبان, ہر چیز کو برباد کریں گے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس تحریک پاکستان میں جو بھی ہم نے کوشش کی اس میں کامیابی دی اور بالکل یہی الفاظ وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ, اور تمہیں زمین میں طاقت عطا کرے, قوت عطا کرے, حکومت عطا کرے, فَيَنْزُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ, پھر وہ دیکھے گا تم کرتے کیا ہو, تمہاری رویش کیا رہتی ہے, تم پھر کیا طرز عمل اختیار کرتے ہو, تم واقعتاً اللہ کے بندے بنتے ہو اور اللہ ہی کی حکومت قائم کرتے ہو, یا یہ ہلدی کی گانٹھ جو تمہیں مل جائے تو اس کو لے کر تم پنساری بن کر بیٹھ رہتے ہو اور اپنی حکومت اور اپنی مرضی اور اپنی خواہشات کے مطابق وہ نظام وہاں کا چلاتے ہو. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ, وہی قانون جو کہ سورہ انعام میں بھی آیا تھا, سورہ اعراف میں بھی, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آل فرعون کی طرف آئے تو اب یہ جو رد و قضا وہاں شروع ہوئی تو اس دوران میں اللہ تعالیٰ نے قوم فرعون کے اوپر بہت سے چھوٹے چھوٹے عذاب بھیجنے شروع کیے تاکہ وہ ہوش میں آئیں, جاگیں. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ, اور ہم نے پکڑا فرعون والوں کو, بِالسِّنِينَ, بار بار قحط آ رہے ہیں, وَنَقْصٍ مِنَ الثَّمَرَاتِ, اور فصلوں کی تباہی سے, لعلہم یذکرون, شاید کہ وہ نصیحت پکڑے. فیضا جاتہم الحسنۃ, جب بھی کبھی درمیان میں حالات بہتر ہو جاتے تھے, اچھی صورت حال ہوتی تھی, قالوا لنا ہذی, وہ کہتے تھے یہ تو ہمارے لیے ہے ہی, ہماری محنت کا, ہماری پلاننگ کا, ہماری مسائی کا, ہماری جد و جہد کا ثمرہ ہے. وان تصبہم سیئۃ, اور جب انہیں کوئی تکلیف آتی تھی, یطیروا بموسیٰ ومن معہ, تو اسے سمجھتے تھے کہ یہ موسیٰ اور اس کے ساتھیوں کی نحوست کی وجہ سے ہے. الا انما طائرہم عند اللہ, آگاہ ہو جاؤ کہ ان کی نحوست, ان کی شوبی قسمت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ولکن اکثرہم لا یعلمون, لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی, سمجھتے نہیں. وقالوا مہما تاتنا بہ من آیۃ لتسحرنا بہا, اور وہ کہتے تھے بہت ہی چیلنجنگ انداز میں کہ اے موسیٰ
یہ تم اپنے جادو کے زور سے ہمارے اوپر جو جو چیزیں لا رہے ہو، جو مصیبتیں لا رہے ہو تاکہ تم ہم پر جادو کرو، فما نحن لک بمؤمنین، تو اس کے باوجود ہم ثابت قدم ہیں، صابر ہیں، ہم اپنے عقائد پر، اپنے نظام پر جمے ہوئے ہیں، ہم آپ کی بات ماننے والے نہیں ہیں۔ فارسلنا علیہم الطوفانہ، پھر ہم نے ان پر زیادہ بڑی مصیبتیں بھیجی، طوفان و جرادہ اور ٹڈی دل، جس سے کہ فصلیں چٹ ہو گئیں، القمل اور چچڑیاں، یہ قمل ہی سے ملتی جلتی شے جو ہے کھٹمل ہے ہماری، یہ جو انسان کے لیے پسو اور جس طریقے سے کہ اس کے خون کو چوستی ہیں، و ضفادع اور مینڈک، اس کثرت سے مینڈک ہو گئے کہ جو برتن اٹھاؤ اس کے اندر سے مینڈک برآمد ہو رہا ہے، اور ظاہر بات ہے کہ پھر اس سے گھن آتی ہے، ہانڈی میں سے مینڈک پھلک کر نکل رہا ہے، ودما اور خون کی بارش، آیات مفصلات، یہ ہم نے نشانیاں بھیجیں وقفے وقفے سے، ساری ایک دم نہیں، ایک مرتبہ ایک نشانی ہے پھر دوسری نشانی ہے، فاستکبروا کانوا وکانوا قوما مجرمین، اس کے باوجود وہ استکبار پر اڑے رہے، اور وہ بڑی ہی اڑیل قوم تھے، مجرم قوم تھے، ولما وقع علیہم الرجس، اور جب ان پر وہ مصیبت آ جاتی تھی، یعنی یہ کہ ہوتے ہوتے اب ان کی جو اکڑ فونی ہے اس میں کم سے کم یہ کمزوری واقع ہو گئی، یہ نرمی واقع ہو گئی جو آگے آ رہی ہے، ولما وقع علیہم الرجس، جب ان پر وہ عذاب آتا تھا، قالوا یا موسیٰ، تو وہ حضرت موسیٰ سے کہتے تھے، ادع لنا ربک بما عہد عندک، اپنے رب کو پکارو، دعا کرو جو تمہارا اس سے قول و قرار ہے، تمہارا عہد ہے اس کے ساتھ، تاکہ وہ ہمیں اس مصیبت سے نجات دے، لئن کشفت عنا الرجس، اگر اس نے ہم سے اس عذاب کو ہٹا دیا، کھول دیا، لنؤمنن لک، ہم تمہاری بات مان لیں گے، یہ ایمان کے ساتھ جب لام آتا ہے تو اس کے معنی وہ ایمان، ایک عقیدے والا ایمان نہیں ہوتا، مان لیں گے، تمہاری بات مان لیں گے، ایک ہے ایمان بے کے ساتھ، آمنتو باللہ و ملائکتہ و کتبہ، تو با کے ساتھ جب آتا ہے پورے وثوق کے ساتھ، یقین کے ساتھ، گہرے اعتماد کے ساتھ، اور ایک ہے کسی کی بات سرسری طور پر مان لینا، تو وہ پھر ایمان لام کے ساتھ ہوتا ہے، لنؤمنن لک، ہم آپ کی بات مان لیں گے، ولنرسلن معک بنی اسرائیل، اور آپ کے ساتھ ہم بنی اسرائیل کو اس ملک سے جانے دیں گے۔ اصل میں وہ کیوں نہیں جانے دینا چاہتے تھے؟ اس لیے کہ ان کے لیے وہ بڑی ہی چیپ لیبر تھی، ان کے غلاموں کی حیثیت تھی، اور بڑے بڑے بھاری کام ان سے کرواتے تھے، احرام مصر کی تعمیر میں نہ معلوم کتنے اسرائیلیوں کی ہڈیاں جو ہیں وہ دفن ہیں، بڑی بڑی چٹانیں جو ہیں وہ جب اوپر کھینچی جاتی تھیں، یعنی کوئی گرتی تھی تو ان کے بیسیوں نہیں سینکڑوں جو ہیں اس کے اندر پس جاتے تھے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ چیپ لیبر جو انہیں ملی ہوئی تھی اس کو چھوڑنے کے لیے آسانی سے وہ تیار نہیں تھے، اس حوالے سے انہیں یہ شاخ گزر رہا تھا، ورنہ ظاہر بات ہے وہ بھی جانتے تھے کہ یہ ہمارے اس ملک کے رہنے والے نہیں ہیں، کہ ابتدا میں ان کو لیے وہاں بڑی آؤ بھگت رہی، بڑے عیش رہے، وہ پیرزادوں کی طرح ان کا احترام کیا گیا، انہیں بہترین زمینیں دی گئیں، جشن کا علاقہ کہلاتا ہے جو نیل کا ڈیلٹا ہے، جو سب سے زیادہ زرخیز علاقہ ہے وہ ان کو دیا گیا، وہاں یہ لوگ جو زمیندار بنے، لیکن اس کے بعد جب وہ نیشنلسٹ ریولیوشن آیا تو وادی بات ساری جو ہے وہ الٹی ہو گئی، تو فرمایا کہ ہم بھیج دیں گے آپ کے ساتھ بنی اسرائیل کو، فلما کشفنا عنہم الرجس، لیکن جب ہم ان سے وہ مصیبت کو دور کر دیتے تھے، الا اجل ہم بالغوہ، ایک مدت تک کے لیے کہ جس تک وہ پہنچ جائیں، لیکن ظاہر بات ہے کہ ہر ایک چیز کے لیے ایک مدت ہے، اس کے اندر ہی وہ بات ختم ہوتی ہے، اذا ہم ینکسون، تو پھر وہ اپنے عہد سے پھر جاتے تھے، اپنا وہ وعدہ جو تھا وہ اس کو توڑ دیتے تھے، فانتقمنا منہم، اب ناؤ کٹنگ اے لانگ سٹوری شارٹ، بس ہم نے ان سے انتقام لیا، فاغرقناہم فی الیم، اور ہم نے انہیں سمندر میں غرق کر دیا، بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا، وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ، اور یقیناً وہ ہماری ان آیات سے تغافل برتتے رہے، وَأَوْرَثْنَا الْقَوْمَ الَّذِينَ كَانُوا يُسْتَضْعَفُونَ مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا، اور وارث بنا دیا ہم نے اس زمین کے مشرق و مغرب کا جس کو کہ ہم نے بابرکت بنایا ہے، یہاں میں مشارق الارض آ کر ذرا بات کے سمجھنے میں مشکل ہو جاتی ہے، یہ خاص ایک ترتیب ہے ردم کے حوالے سے، مراد یہ ہے کہ اس زمین کا وارث بنا دیا جس زمین کو ہم نے بابرکت بنایا ہے، اس کے مشرق اور مغرب پر قبضہ دلا دیا اس قوم کو کہ جس کو دبا لیا گیا تھا، یہ زمین فلسطین ہے، ارض فلسطین، اس لیے کہ قرآن مجید میں بھی ہے، الذی بارکنا حولہ،
سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. تو یہ سرزمین فلسطین جو ہے یہ اس اعتبار سے بھی مبارک ہے کہ سینکڑوں انبیاء یہاں رہے اور دفن ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد سے لے کر، اور یہ کہ نہ معلوم کتنے طویل عرصے تک یہ انبیاء کا مدفن بھی رہا اور ان کا مسکن بھی رہا، پھر یہ کہ بڑی زرخیز علاقہ بھی ہے. تو ہم نے اس قوم کو کانو یستضعفون، جو دبا لیے گئے تھے مصر میں، جو دبے ہوئے تھے پسے ہوئے تھے، ان کو وارث بنا دیا اس زمین کے مشرق اور مغرب کا، مشارق الارض و مغارب اللتی بارکنا فیہا، جس میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں. وتمت کلمت ربک الحسنی علی بنی اسرائیل، اور تیرے رب کی اچھی بات، اچھا وعدہ بنی اسرائیل کے حق میں پورا ہو گیا. بما صبروا، جو صبر انہوں نے کیا، یعنی جو بھی سختیاں آئیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ، جو بھی لوگ ان میں سے ایمان لائے تھے، انہوں نے واقعتاً ثابت قدمی دکھائی، اور یہ کہ اس صبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ان پر پورا ہوا. وَدَمَّرْنَا مَا كَانَ يَصْنَعُ فِرْعَوْنُ وَقَوْمَهُ، اور ہم نے تباہ و برباد کر دیا جو کچھ کے بنایا تھا فرعون نے اور اس کی قوم نے. وَمَا كَانُوا يَعْرِشُونَ، اور جو وہ اونچے اونچے کرتے تھے، بحل بناتے تھے یا کچھ اور اونچی اونچی ٹٹیاں چڑھاتے تھے اپنے انگوروں کی بیلوں کے لیے، ان سب کو ہم نے جو ہے ختم کر کے رکھ دیا. اب یہ جو تھا ان کا سفر مصر سے اور جو یہ سیرائے سینا تک آئے، اس کا تذکرہ جو ہے کئی مرتبہ اس سے پہلے مدنی صورتوں میں بھی آ چکا ہے، لیکن اب کچھ واقعات وہ بیان ہو رہے ہیں کہ جو اس ایکسوڈس کے بعد، اسے ایکسوڈس کہتے ہیں، کتاب الخروج، یعنی یہ جو باب ہے اولڈ ٹیسٹمنٹ کا، ایکسوڈس، نکلنا مصر سے، نکلنا، اس کے حالات. وجاوزنا بنی اسرائیل البحر، اور پار اتار دیا ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر کے یا دریا کے. فاتوا علی قوم، تو ان کا گزر ہوا، پہنچے وہ ایک ایسی قوم پر، یعکفون علی اصنام لہم، جو اعتکاف کرتے تھے اپنے اپنے بتوں کا. یہ لفظ ذرا یہاں پر نوٹ کیجئے، اعتکاف کرنا، اصل میں جو فلسفہ ہے بت پرستی کا، جسے کہ آج کے دور میں ڈاکٹر رادھا کرشنن، جو ایک زمانے میں ہندوستان کے صدر بھی رہے ہیں، بہت بڑے فلسفی تھے، بلکہ ایک دور میں یوں سمجھیے کہ دنیا میں دو ہی فلسفیوں کا ڈنکا بج رہا تھا، ایک فلسفی مذہبی قسم کا، اور وہ ڈاکٹر رادھا کرشنن تھے، اور ایک فلسفی ملحد قسم کا، وہ برٹرن رسل تھا. اور یہ دونوں تقریباً ایک ہی عمر کے ہم عمر، اور دونوں ہی 90 سے اوپر ہو کر فوت ہوئے ہیں. تو ڈاکٹر رادھا کرشنن نے ہندوستان کے فلسفے کو گویا کہ زندہ کر دیا اپنی تصنیفات کے ذریعے سے. اس نے بت پرستی کا جو فلسفہ بیان کیا وہ یہ کہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ ان بتوں میں کچھ ہے، یہ تو اصل میں بت تو ہم کسی ڈیٹی، کوئی بھی دیوی یا دیوتا کے نام پر مناتے ہیں اس کے دھیان کرنے کے لیے، کنسنٹریشن نہیں ہو سکتی. خوگرے پیکرے محسوس ہے انسان کی نظر، انسان جو ہے مراقبہ کرتا ہے. اگر آپ جو مراقبہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے ساتھ دھیان لگانا چاہتے ہیں، کیسے لگائیں؟ لیکن اگر کسی تصویر کو سامنے رکھ لیں تو پھر توجہ کو مرکوز کرنا آسان ہو جائے گا. یہ ہے ان کا فلسفہ بت پرستی کا. تو اعتکاف اسی کو کہتے ہیں کہ سال میں یہ 10 دن آدمی نکال لے کہ اپنی توجہات کو ہر چیز سے، دنیاوی معاملات سے، ان سے ہٹا کر اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر وہ مرکوز کرے، ذکر پر، توجہ پر، اور دعا پر، مناجات پر. یہ اعتکاف ہے. تو انہوں نے بت اپنے بنائے ہوئے تھے اور ان بتوں کا اعتکاف کرتے تھے. قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا، انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ ہمارے لیے بھی کوئی الہ بنا دو، معبود بنا دو، کوئی ایسی نشانی ہو جس کو کہ ہم ذریعہ بنائیں، اس کے اوپر اعتکاف کریں، گیان دھیان کا مرکز اس کو بنا لیں. قال انکم قوم تجہلون، حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ تم جہل کا ارتکاب کر رہے ہو، کیا بات کہہ رہے ہو؟ ان ہؤلاء متبر ما ہم فی، یہ لوگ جس چیز میں ہیں یہ تو ہلاک ہونے والے ہیں، برباد ہونے والے ہیں. وباطل ما کانوا یعملون، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں وہ سب باطل ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. قال غیر اللہ ابغیکم الہن، حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ کیا میں اللہ کے سوا تمہارے لیے کوئی الہ تلاش کروں؟ وہو فضلکم علی العالمین، اور اس نے تو تمہیں فضیلت دی ہے تمام جہان والوں پر. وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، ذرا یاد کرو جبکہ ہم نے تمہیں نجات دی آل فرعون سے. یَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ، یہ الفاظ جو کہ تم سورہ بقرہ میں بھی آئے ہیں اور اس کے بعد بھی آئے ہیں. یَسُومُونَكُمْ سُوَ الْعَذَابِ، وہ تمہیں مبتلا کیے ہوئے تھے بدترین عذاب میں. یُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، وہ قتل کر ڈالتے تھے تمہارے بیٹوں کو اور زندہ رکھتے تھے تمہاری بیٹیوں کو.
وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ, اور یقیناً اس میں تمہاری رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی. وَوَعَدْنَا مُوسَى ثَلَاثِينَ لَيْلَةً, اور ہم نے بلایا موسیٰ کو 30 راتوں کے لیے. عام طور پر دن رات, لیکن یہ کہ عربی میں جو محاورہ ہے وہ رات ہی کا ذکر کرتے ہیں. 30 راتوں کے لیے. وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ, روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ اولین جو تھی طلبی وہ 30 رات کے لیے ہوئی تھی, لیکن اس میں جو چلہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کاٹنا تھا, اس میں روزہ بھی تھا مسلسل 30 دن کا, تو اس میں یہ ہے کہ کسی وقت ان سے ضبط نہیں ہو سکا اور مسواک کر لی تھی, وہ جو روزے کی وجہ سے منہ کے اندر ایک طرح کی بو پیدا ہو جاتی ہے, اس کو برداشت نہ کر سکے. تو اس کی پاداش میں, اب یہ روایات ہیں, میں نہیں کہہ سکتا کہ کس حد تک ان میں صحت ہے. فَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ, تو مکمل کر دیا ہم نے اس مدت کو 10 دن سے اور. فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً, تو بات تو وقت مدت پوری ہو گئی اس کے رب کی, یعنی 40 راتیں. یہیں سے ہمارے ہاں تصوف میں اہل صوفیہ نے 40 کا یہ چلہ کشی, 40 دن 40 رات کا چلہ کاٹنا, یہ جو ہے نکالا ہے. وَقَالَ مُوسَىٰ لِأَخِيهِ هَارُونَ, اور کہا موسیٰ نے اپنے بھائی ہارون سے علیہ السلام, اخلفنی فی قومی, آپ میری نیابت کیجئے میری قوم میں, میں جا رہا ہوں, مجھے اللہ تعالیٰ نے طلب فرمایا کوہ طور پر, واصلح, اور دیکھیے اصلاح کرتے رہیے. وَلَا تَتَّبِعْ سَبِيلَ الْمُفْسِدِينَ, اور فساد مچانے والوں کے راستے کی پیروی نہ کیجیے گا. وَلَمَّا جَاءَ مُوسَىٰ لِمِيقَاتِنَا, اور جب موسیٰ پہنچے ہمارے وقت مقرر پر, وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ, اور ان سے کلام کیا ان کے رب نے, قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ, انہوں نے درخواست کی, پروردگار مجھے اپنا دیدار عطا فرما, مجھے دکھا کہ میں تجھے دیکھوں. قَالَ لَنْ تَرَانِي, اللہ نے فرمایا تم مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکتے. وَلَكِنْ أَنْظُرْ إِلَى الْجَبَلِ, لیکن ذرا اس پہاڑ کو دیکھو. فَإِنْ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ, اگر وہ اپنی جگہ پر کھڑا رہ جائے, برداشت کر جائے ہماری تجلی کو, فَسَوْفَ تَرَانِي, تو تم بھی سوچنا کہ شاید ہمیں دیکھ سکو. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ, جب اللہ نے اپنی تجلی ڈالی پہاڑ پر, اب یہ جلی کہتے ہیں روشن چیز کو, جلی شے روشن, تجلی یہ باب تفاعل ہے, کسی شے کا خود روشن ہو جانا, تو اللہ تعالیٰ کی یہ ذات کی تجلی ہے کہ جو پہاڑ پر ڈالی گئی. جعلہ دکن, جس سے کہ وہ پہاڑ جو ہے وہ بالکل ریزہ ریزہ ہو گیا. وخر موسیٰ صاعقہ, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی تجلی باری تعالیٰ کے اس بالواسطہ مشاہدے کے نتیجے میں بھی وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے. فلما افاقہ, جب انہیں افاقہ ہوا, ہوش میں آئے, قال سبحانک, اب انہوں نے کہا اے اللہ تو پاک ہے, تب تو الیک, میں تیری جناب میں توبہ کرتا ہوں کہ میں نے جسارت کی تھی, میں نے جو ہے اپنی حیثیت سے بڑھ کر تجھ سے سوال کر لیا تھا. وانا اول المومنین, اور میں پہلا ہی ہوں ایمان لانے والا, بغیر دیکھے تجھے ماننے والا ہوں. قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی, اللہ نے فرمایا موسیٰ میں نے تمہیں چن لیا ہے لوگوں پر, تمام انسانوں میں سے تمہیں چنا ہے, پسند کیا ہے اپنے پیغام کے لیے, رسالات کے لیے, وب کلامی, اور اپنے کلام کے لیے. یہ خاص مقام ہے, امتیازی مقام ہے حضرت موسیٰ کا. وکلم اللہ موسیٰ تکلیم, فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین, تو لے لو جو میں تمہیں دے رہا ہوں اور بن جانا شکر کرنے والوں میں. یعنی یہ الواح جو ہیں جو ہم دے رہے ہیں, ان میں احکام لکھے ہوئے ہیں, یہ تم لے لو اور ان کا حق ادا کرو. وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ, اور ہم نے لکھ دیا اس کے لیے تختیوں پر, وہ پتھر کی تختیاں, مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً, ہر طرح کی نصیحت, وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ, اور ہر طرح کے احکام کی تفصیل, یعنی جو بنیادی احکام ہیں, موٹے موٹے احکام ہیں, یوں سمجھیے کہ وہ در حقیقت ایک طرح سے ڈینجر سگنلز ہیں. اگر آپ کسی پہاڑی راستے پر جا رہے ہو تو جگہ جگہ آپ کو نشانات ملتے ہیں کہ ذرا یہاں بچ کے گزرنا. تو شریعت خداوندی جو ہے وہ بھی در حقیقت انسانی تمدن کا جو پیچیدہ سفر ہے اس میں ڈینجر کاشنز ہیں, ڈینجر سگنلز ہیں, یہاں اس سے ذرا دور رہنا, اس سے ذرا ہٹ کر رہنا. اس کے اندر اندر آدمی جو ہے وہ اپنی محنت کرے, کوشش کرے, جدوجہد کرے, مباحات کے دائرے کے اندر جو بھی اس کا ہے چوائس اس کو اختیار کر لے, لیکن جو محرمات ہیں وہ حدود ہیں, تلک حدود اللہ فلا تقربوها. تو شریعت کی جو آسمانی شریعت ہے اصل بنیاد یہی ہے کہ زندگی کے ہر گوشے سے متعلق چند موٹے موٹے احکام دے دیے, اس کے اندر جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیا انسان کو کہ اب اس کے اندر
अपनी समझ से, अपने इज्तिहाद से, अपनी कोशिश से, अपनी अकल को बरूए कार लाकर काम करो। وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ تو اے موسیٰ اس کو تھام لو مضبوطی کے ساتھ، وَأَمُرْ قَوْمَكَ اور اپنی قوم کو بھی حکم دو، يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا کہ وہ اسے پکڑیں، اس کو تھامیں اس کی بہترین صورت کے اندر۔ اس کے مراد کیا ہے کہ ہر معاملے کے اندر درجے ہوتے ہیں، آپ کو ایک چیز بتائی جا رہی ہے اس میں ایک درجہ اونچا ہے، ایک اس سے کمتر ہے، آپ اونچے سے اونچے درجے کی طرف آنے کی کوشش کیجئے۔ یہی بات جو ہے مسلمانوں سے بھی پھر کہی گئی ہے، آخری پاروں میں ہم دیکھیں گے چل کر، کہ وہ لوگ کہ جو کلام کو سنتے ہیں، یستمعون القول فیتبعون احسنہ، وہ کلام کو سنتے ہیں پھر جو اس کی بہترین بات ہوتی ہے اس کو اختیار کرتے ہیں۔ ایک یہ ہوتا ہے آدمی سوچتا ہے کچھ اور کمی والی بات ہو جائے، ڈھیل ہو جائے، رعایت ہو جائے، چلیے پاس مارکس مجھے مل جائیں، مجھے فرسٹ ڈویژن نہیں چاہیے، مجھے سیکنڈ ڈویژن نہیں چاہیے، ڈسٹنکشن نہیں چاہیے، پاس ہی ہو جاؤں۔ لیکن یہ معاملہ دین میں نہیں ہونا چاہیے، یہ معاملہ دنیا میں کرو، دین میں اچھے سے اچھا، اعلی سے اعلیٰ۔ جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مائدہ کے اندر، اذا متقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا واللہ يحب المحسنين، ہے جستجو کے خوب سے خوب تر کہاں، کیوں نہیں بہتر سے بہتر کی طرف جاتے؟ جتنا آج وقت لگا رہے ہو دین کے لیے اس سے زیادہ لگاؤ کل، اور پرسوں سے آگے تمہارا قدم پڑنا چاہیے، نہ یہ کہ آدمی جو ہے وہ پیچھے کی طرف دیکھے۔ وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَأْخُذُوا بِأَحْسَنِهَا، اس کا جو بہترین رخ ہے اس کو اختیار کریں۔ سَأُرِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ، ان قریب میں تمہیں وہ گھر دکھا دوں گا جو اس وقت فاسقوں کے قبضے میں ہے۔ یعنی یہاں جو کچھ ہوا ہے، کوہ طور جو ہے وہ سمجھ لیجئے کہ وہ سینائی پیننسولا کا جو ساؤدرن ٹپ ہے وہاں پر ہے تقریباً کوہ طور، تو گویا کہ خلیج سویز کو کراس کیا یا کہیں سے کسی جھیل کو کراس کر کے مصر سے آئے سینائی پیننسولا میں، پھر یہ کہ خلیج سویز کے ساتھ ساتھ ہو کر ساؤدرن ٹپ تک پہنچ گیا پورا قافلہ، یہاں پڑاؤ رہا ان کا طویل عرصے تک، اور یہیں پر پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام طلب کیے گئے کوہ طور پر، وہاں سے اب واپس آ گئے، اب ان سے کہا گیا کہ آگے بڑھو اور خلیج عقبہ کے ساتھ ساتھ ہو کر داہنی جو ہے کھاڑی جو ہے ریڈ سی کی، اس سے آگے بڑھو اور فلسطین میں جا کے اب تمہیں جنگ کرنی ہے، تمہارا وہ ملک جو ہے جو تم چھوڑ کر آئے تھے تقریباً یوں سمجھیے کہ 700-800 برس پہلے یا اس کے آس پاس، اب اس کے اوپر قبضہ ہے مشرکوں کا، کافروں کا، جاہلوں کا، اب اس اپنی سرزمین کو ان سے آزاد کرانے کے لیے اب تمہیں جہاد کرنا ہے، وہ جس کا ذکر ہم سورہ مائدہ میں پڑھا ہے، تو اس کا یہاں پر تذکرہ ہو رہا ہے۔ سَأُرِيكُمْ دَارَ الْفَاسِقِينَ، یعنی وہ فلسطین تک اب میں تمہیں لے جاؤں گا اور تمہیں دکھا دوں گا وہ جگہ جو تمہارا اصل مسکن ہے، اور اس کے لیے یہ ہے کہ تمہیں اب ان فاسقوں کو وہاں سے نکالنا ہوگا۔ سَأَصْرِفُ عَنْ آیَاتِ الَّذِينَ يَتَكَبَّرُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، میں پھیر دوں گا اپنی آیات سے ان لوگوں کے رخ کو جو زمین میں ناحق تکبر کرتے ہیں، یعنی یہ خود اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جن کے اندر تکبر ہے، میں خود ان کا رخ پھیر دیتا ہوں، وہ ہماری آیات کو دیکھتے ہی نہیں، سمجھتے ہی نہیں، اس لیے کہ تکبر ہے۔ تکبر وہ شے ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ ناپسند ہے، فرمایا گیا ہے ایک حدیث میں، حدیث قدسی میں، الکبر و ردائی، تکبر میری چادر ہے، تو اگر کوئی اور تکبر کرتا ہے تو گویا کہ میری چادر میرے شانے سے وہ گھسیٹ رہا ہے، تو اس کے خلاف میرا اعلان جنگ ہے۔ ایک اور حدیث میں فرمایا لن يدخل الجنہ من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من کبر، جنت میں کبھی داخل نہیں ہو سکے گا وہ شخص جس کے دل میں دانے کے برابر بھی تکبر ہے۔ تکبر سب سے بڑا روگ ہے، تو جن لوگوں کے اندر تکبر ہے ہم ان کا رخ پھیر دیتے ہیں اپنی آیات سے، ہم انہیں اس کا اہل نہیں سمجھتے کہ وہ ہماری آیات کو سمجھیں اور دیکھیں۔ وَإِن يَرَوْا كُلَّ آيَةٍ لَا يُؤْمِنُوا بِهَا، اور اگر وہ سرسری طور پر دیکھ بھی لیں، ساری نشانیاں دیکھ لیں، تب بھی وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الرُّشْدِ لَا يَتَّخِذُوا سَبِيلًا، اور اگر وہ دیکھ بھی لے کامیابی کا اور سعادت کا اور ہدایت کا راستہ، تب بھی اس راستے کو اختیار نہیں کریں گے۔ وَإِن يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا، اور جب بھی ان کے سامنے آئے گا کجی کا راستہ، ٹیڑھ کا راستہ، گمراہی کا راستہ، اسے وہ اختیار کریں گے۔ یعنی یہ ساری چیزیں ان کی کس وجہ سے ہیں؟ کہ ان کے دلوں میں تکبر ہے۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، یہ اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اپنے تکبر کی بنیاد پر، وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ، اور اس سے تغافل برتتے رہے۔ والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرة، اور جو لوگ بھی جھٹلائیں گے ہماری آیات کو اور آخرت کی ملاقات کو، حبطت اعمالہم،
उनके सारे आमाल हब्त हो जाएंगे। अपनी जगह वो बड़ी नेकियां कमा रहे हों, जैसे कि कुरैश मक्का थे, हम काबे की खादिम हैं, काबे की खिदमत कर रहे हैं, काबे को साफ रखते हैं, हाजियों को दूध पिलाते हैं, पानी पिलाते हैं, उनके सारे अमल अकारत हो जाएंगे। हल युजौन इल्ला मा कानू यअमलून, और उनको नहीं दिया जाएगा बदले में मगर वही कुछ जो वो करते थे। वत्तखज़ कौम मूसा मिन बादिही मिन हुलीहिम इजलन जसदन लहू ख़ुआर, और बना लिया मूसा की कौम ने उनके बाद, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब चले गए कोहे तूर पर तो पीछे ये एक फितना उठा है, सामरी, ये सामरी जो है उसने फितना उठाया, और जो कुछ इन लोगों के पास, इसराइलियों के पास जो इन क़िब्तियों के ज़ेवरात बहुत से रखे हुए थे अमानतन, वो भी जानते थे कि ये कौम, ये चूँकि इब्राहिम की नस्ल में से हैं तो ये अमानतदार हैं, जब ये वहाँ से चले तो वो सारे जो हैं वो ज़ेवरात भी वो लेकर आ गए थे अपने दुश्मनों के, उन ज़ेवरात को लेकर इसने गलाया, आग में तपाया, गलाया और उससे एक बछड़े की शक्ल बनाई, और कुछ ऐसी कारीगरी रखी कि उसमें से हवा जब गुजरती थी ऐसे सुराख रख दिए कि उसमें से ऐसी आवाज़ आती थी जैसे कि बछड़ा जो है वो बोल रहा है, और उसने कहा ये है तुम्हारा खुदा, ये मूसा तो भूल गया, मूसा को मुगालता हो गया, वो कहाँ गया है, किस खुदा से मिलने गया, खुदा तो ये है। और इसमें भी एक और बात दूसरी जगह पर आ जाएगी, यहाँ तो नहीं है, कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम असल में अपने इश्तियाक और मोहब्बत और शौक़ और जज्बे की वजह से कबल अज़ वक्त चले गए थे, जो वक्त मुअय्यन था कोहे तूर पर आने का उससे पहले। तो अल्लाह ने जवाब तलबी की थी, मा आजला कान कौम का या मूसा, ए मूसा अपनी कौम को छोड़ कर पहले कैसे आ गए हो, और उन्होंने जवाब दिया, अजल तो इलैका रब्बिल तरदा, परवरदिगार मैं जल्दी आया ताकि तू राज़ी हो जाए, तू मेरा शौक़ देख, मेरा इश्तियाक देख, तेरी मोहब्बत, तुझसे गुफ्तगू और कलाम की जो मेरे अंदर शौक़ है उसकी वजह से आया हूँ। तो गोया कि वो तो शाबाश का की तवक्को रखते थे, यहाँ डांट पड़ गई, माँ अजला कन कौम का या मूसा काला अजल तो इलैक रब्बिल तरजा तरदा, लेकिन अल्लाह ने फरमाया फ़ैन्ना फ़तन्ना कौम का मिन बादिक, तुम्हारी इस उजलत की वजह से हम तुम्हारी कौम को तुम्हारे बाद फितने में डाल चुके हैं। तो जल्दी खैर के लिए भी नहीं करनी चाहिए, खैर के काम को भी ऐन वक्त पर सहज सहज पक्के से मीठा हो, तो उस अजल लहुम सामरी ने उन्हें गुमराह कर दिया है, वो तस्करा हो रहा है, मिन हुलीहिम ज़ेवरों से, इजलन जसदन एक बदन सा बनाया, बछड़े का सा, लहू ख़ुआर जिसमें गाय की सी आवाज़ आती थी, अलम जरा अन्नहु ला युकल्लिमुहुम, क्या उन्होंने ये नहीं गौर किया कि वो ना उनसे बात कर सकता है, वो गधे की सी या घोड़े की सी या बछड़े की सी आवाज़ से तो कोई बात नहीं बनती, वला यहदीहिम सबीला, ना उन्हें वो कोई रास्ता बता सकता है, इत्तखज़ू व कानू ज़ालिमीन, उन्होंने उसी की इबादत शुरू कर दी, उसे माबूद बना लिया और वो थे बहुत ज़ालिम। वलम्मा सुक़िता फ़ी अयदीहिम व रऔ अन्नहुम क़द ज़ल्लू, और जब उनके हाथों के तोते उड़ गए, पछतावा हुआ, यानी उनमें से भी गोया कि तीन हिस्सों में कौम तकसीम हो गई, एक कौम बड़ा हिस्सा कौम का वो रहा जो इस गुनाह में शरीक नहीं हुआ, एक हिस्सा वो था कि जो कुछ देर के लिए शरीक रहा लेकिन फ़ौरन होश में आ गया बाद में, तीसरा हिस्सा वो था जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वापसी तक इस पर अड़ा रहा, जाज़िम रहा। तो यहाँ उस दरमियानी तबके का जिक्र हो रहा है, वलम्मा सुक़िता फ़ी अयदीहिम व रऔ अन्नहुम ज़ल्लू, जब उनके हाथों के तोते उड़ गए, उनके पछतावा तारी हुआ और उन्होंने सोचा हम तो गुमराह हो गए, हम क्या कर बैठे, क़ालू ला इल्लम यरहमना रब्बुना, उन्होंने कहा कि अगर हमारे रब ने हम पर रहम न फरमाया, व यग़फिर लगा ना, और अगर हमें बख्श न दिया, लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन, तो हम तो हो जाएंगे बहुत खिसारे वालों में से। वलम्मा रजा मूसा इला कौमिही ग़ज़बान आसिफ़ा, तो जब मूसा लौटे अपनी कौम के पास, ग़ज़बान आसिफ़ा, ग़ज़बान ये फ़ालान के वज़न पर, रहमान के वज़न पर, नहायत ग़ज़बनाक, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का मिजाज भी जलाली था, फिर यह कि इतनी बड़ी गुमराही, और ये अल्लाह ताला ने कोहे तूर ही पर बता दिया था कि तुम्हारी कौम पीछे फितने में पड़ चुकी है और वो गुमराह हो चुकी है। फ़इन्ना फ़तन्ना कौम का मिन बादिका व अदल्लहु सामरी, तो वहाँ से आए ही हैं तो ग़ज़बनाक थे, ग़ज़बान आसिफ़ा, नहायत अफसोस में भी और सख्त ग़ज़बनाक। क़ाल बेसमा ख़लफ़्तुमूनी मिन बादी, ये ख़िताब हज़रत हारून से भी हो सकता है और अपनी पूरी कौम से भी हो सकता है, बुरी है मेरी नियाबत जो तुमने की है मेरे बाद, आजिल तुम अमर रब्बिकुम, तुमने अपने रब के मामले के अंदर जल्दी की, मेरा इंतज़ार करते, अगर उसने कुछ बना ही दिया था, कोई शोभदा दिखाया था, मेरे आने तक इंतज़ार कर लेते, मैं तुम्हें बताता इसकी हकीकत क्या है। वालकल अलवाह,
उन्होंने वो जो तख्तियाँ लेकर आए थे कोहे तूर से तौरात वाली, वो तो एक तरफ डाल दी। वह अख़ज़ बिरअस अख़ीहि यजुर्रुहु इलैह, और ग़ज़बनाक होकर अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के सर के बाल पकड़ लिए और अपनी तरफ खींचा गुस्से में, ये तुमने क्या किया मेरे पीछे, ये मैं तुम्हें खलीफा बनाकर गया था। क़ालब न उम्मा, उन्होंने कहा ए मेरे माँ जाए, ए मेरे माँ के बेटे, इन्नल कौम इस्तज़अफूनी, कौम ने मुझे दबा लिया था, मुझे बेबस कर दिया था। वकादू यक्तुलूननी, और वो तो मेरे कत्ल पर आमादा हो गए थे, मैंने उन्हें रोका, मैंने मना किया, लेकिन वो इस दर्जे इस मामले के अंदर आगे बढ़ गए थे। कादू यक्तुलूननी, वो तो मुझे कत्ल करने पर आमादा थे। फला तुश्मित बी अल आदा, तो देखिए अब मुझ पर आप दुश्मनों को हंसने का मौका ना दें। एक तो आपके पीछे उन्होंने मुझे दबाया, मेरी तौहीन की, मुझे कत्ल करने तक पर आमादा हो गए, अब वो देखेंगे कि मूसा भी आए हैं तो मेरे बाल आप पकड़ कर खींच रहे हैं और मेरी तौहीन कर रहे हैं, तो इस पर तो दुश्मन और हंसेगा। फला तो तुश्मित भी अल आदा, शमात उत आदा, ये हमारे यहाँ पर उर्दू ज़बान में मुहावरा है। वला तजअलनी माल कौमी ज़ालिमीन, और मुझे इन ज़ालिमों के साथ न कर दीजिए, मैं इनके साथ नहीं हूँ, ना मैंने इनके साथ इत्तेफाक किया है, मैं रोकता रहा, मना करता रहा। काल रब्बिग़फ़िरली वले अखी, अब हज़रत मूसा ने दुआ की अल्लाह से, परवरदिगार बख्श दे मुझे भी और मेरे भाई को भी। वादखिलना फ़ी रहमतिका, और हमें दाखिल फरमा अपनी रहमत में। वानता अरहमुर राहिमीन, और यकीनन तू है तमाम रहम करने वालों में सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला। इन्नल लज़ीना तख़ज़ुल इजला सयनालुहुम ग़ज़बुम मिन रब्बिहिम, अब ये फैसला उन्होंने दिया, यकीनन जिन लोगों ने इस बछड़े को अपना माबूद बनाया, अन करीब उन पर आएगा गज़ब उनके रब की तरफ से, गोया कि कत्ल मुर्तद की सज़ा, जिसका जिक्र हम सूरह बकरा में पढ़ चुके हैं। व ज़िल्लतुन फ़िल हयात दुनिया, दुनिया में ज़िल्लत भी आएगी। व कज़ालिका नज़्ज़िल मुफ़्तरीन, और इसी तरीके से बोहतान बांधने वालों को, झूठ गढ़ने वालों को हम जज़ा देते हैं। वल्लज़ीना अमिलुस सालिहात सुम्मा ताबू मिन बादिहा व आमनू, अलबत्त जिन लोगों ने कुछ देर के लिए यह गलत काम किया था लेकिन फिर वो तौबा कर ली उन्होंने, मिन बादिहा उसके बाद, व आमनू और ईमान ले आए, इन रब्बका मिन बादिहा लगफूरुर रहीम, तो यकीनन इसके बाद आपका रब जो है गफूरुर रहीम है। जिनसे आर्जी तौर पर यह बात हो गई थी फिर उन्होंने तौबा कर ली, उनके लिए तो मगफरत है, अल्लाह ताला माफ़ फरमाएगा, गफूर और रहीम है। अलबत्त जो अब तक इस पर अड़े रहे हैं उनके लिए यह हद जारी की जाएगी। ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे सूरह मायदा में हमने पढ़ा है मुहारबे वाली आयत में, कि अगर कोई डाकू हैं, राहजन हैं, कोई मुल्क के अंदर फसाद मचा रहे हैं, तो अगर इससे पहले कि तुम उन पर काबू पाओ अगर वो तौबा कर लें तो फिर उनके लिए मामला और होगा, फिर उनके साथ नरमी भी हो सकती है, माफ़ भी किया जा सकता है, लेकिन अगर काबू पा लो तो फिर उनकी सज़ा बहुत सख्त है, लेकिन काबू पाने से पहले तौबा कर ले तो उनके लिए नरमी। इसी तरह यहाँ मामला है। वलम्मा सकत अन मूसा ग़ज़बु, जब मूसा का गुस्सा को ठंडा पड़ा, अख़ज़ल अलवाह, अब उन्होंने वो तख्तियाँ उठाईं, वफ़ी नुस्खतिहा हुदं व रहमतुल लिल्लज़ीनहुम लिरब्बिहिम यरहबून, और उसकी तहरीर में लिखा हुई थी रहमत, हिदायत भी और रहमत भी उन लोगों के हक़ में जो अपने रब से डरते हैं, अपने रब का तकवा और खौफ रखते हैं। वख्तारा मूसा कौमहु सबीन रजुलन मीकातेना, अब एक तो सज़ा दे दी गई, एक तो पर्ज हो गई, और यहूदी जो हैं जिन्होंने कि आखिरी वक्त तक इसके ऊपर कायम रहे उन्हें कत्ल कर दिया गया। अब उसके बाद एक इज्तिमाई तौबा के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के 70 सरकर्दा अफराद को लिया, वख्तारा चुन लिया, अख्तारा मूसा कौमहु सबीन रजुलन लेमीकातेना, अल्लाह ताला ही ने तलब फरमाया है, हमारे वक्त मुकर्रा के लिए चुन लिए मूसा ने अपनी कौम में से 70 सरकर्दा अफराद। फलामा अख़ज़त हुमुर रजफ़तु, जब वो आए हैं कोहे तूर पर या उसके करीब, तो उनके ऊपर कपकपी तारी हो गई या जलजले ने आ पकड़ा, यानी वो एक सख्त तरीन जो है उनके लिए फिर खौफनाक सूरत पैदा कर दी गई। काल रब, हज़रत मूसा ने अर्ज़ किया, परवरदिगार लव शेता अहलकता हूँ मिन कबल व आया, अगर तेरी मशीयत यही थी तो इससे पहले ही हमें भी हलाक कर सकता था, मुझे भी कर सकता था, इन्हें भी कर सकता था, खताकार तो हम हैं, गलती हुई है, लेकिन बहरहाल हमने इतना बड़ा कफ़ारा भी दे दिया है, अपनी कौम के इतने लोगों को अपने हाथों ज़िबा भी किया है, लेकिन यह कि अगर हलाक ही करना था जो इस वक्त शक्ल हो रही है तो पहले कदम पर भी तू हलाक कर सकता था। लौशियत अहलकता हूँ मिन कबल वही आया, अगर तू चाहता तो हलाक कर देता इन सबको भी और मुझे भी। अतोहले कुना बिमा फाला सुफहा मिन्ना, क्या तुम हमें हलाक कर देगा हमारे कुछ बेवकूफ़ लोगों की हरकत की वजह से, हमारे यहाँ कुछ बेवकूफ़ थे जिन्होंने हरकत की थी और उनकी वजह से क्या पूरी कौम को हलाक कर देगा,
इन ही अल्ला फितनतुक, नहीं ये तेरी तरफ से एक आजमाइश है। तो दिल्लो बिहा मन तशा, तू गुमराह करता है उसके ज़रिए से जिसको चाहता है, वह ताहदी मन तशा और हिदायत देता है जिसको चाहता है, अंता वलीयो ना, तू हमारा वली है, हमारा साथी है, पुष्ट पना है, मौला है, फ़िर लना, बस हमें बख्श दे, हमारी गुनाह को माफ़ फरमा, वरहमना, हम पर रहम फरमा, व अंत खैरुल काफिरीन, और यकीनन तमाम बख्शने वालों में तू सबसे बेहतर बख्शने वाला है। वक्तुब लना फ़ी हाज़िही दुनिया हसना व फ़िल आखिरा, हमारे लिए इस दुनिया की ज़िंदगी में भी हसना लिख दे, तय कर दे। अब देखिए ये दुआ कर रहे हैं हज़रत मूसा अपनी कौम के लिए, बनी इसराइल के लिए, वक्तुब लना फ़ी हाज़िही दुनिया हसना तम व फ़िल आखिरा, वही अल्फाज़ रब्बना आतना फ़िल दुनिया हसना तम व फ़िल आखिरति हसना तम व क़िना अज़ाब अन्नार, तो लिख दे, तय कर दे कि हमारे लिए दुनिया में भी हसना हो आखरत में भी। इन्ना हुदना इलैक, हम तेरी जनाब में तौबा करते हैं, रुजू करते हैं, जो ख़ता हो गई है उसका इतराफ़ करते हुए माफ़ी चाहते हैं। قال عذابي اصيب به من اشاء, अल्लाह ने फरमाया जहाँ तक मेरे अजाब का ताल्लुक़ है वो तो उसमें तो मैं मुबतला करूँगा जिसको चाहूँगा। व रहमती वसीयत कुल शय, तुम रहमत का सवाल कर रहे हो तो एक रहमत तो मेरी वो है जो हर शय के शामिल हाल है, हर शय का वजूद मेरी रहमत से है, उसका बका मेरी रहमत से है, उसका तसलसल मेरी रहमत से है। एक तो रहमत आम्मा है जो तमाम मखलूक़ात को शामिल है, तमाम मखलूक़ात जो है उसमें से हिस्सा पा रहे हैं। रहमती वसीयत कुल शय फसा अख्तुबुहा, अब यहाँ मुराद है ख़ास रहमत जिसके लिए तुम कह रहे हो, वो रहमत तो मैं लिख दूंगा उन लोगों के लिए। अब ये बहुत अहम मकाम यहाँ आ रहा है, वो अपनी रहमत में ख़ास कर दूंगा, लिख दूंगा, लिल्लज़ीन यत्तकून, जो तकवा की रविश इख्तियार करें, वयूतून ज़कात, और ज़कात देते रहें, वल्लज़ीन हुम बिआयातिना युमिनून, और जो लोग हमारी आयात पर ईमान पुख्ता रखें, अल्लज़ीन यत्तबिऊन अर्रसूल अन्नबियल उम्मी अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौरात वल्इंजील, जो इत्तबा करेंगे हमारे उम्मी नबी की जिसका को रसूल बनाकर भेजा जाएगा, रसूल नबी उम्मी का इत्तबा करेंगे जिसे वो पाएंगे, अल्लज़ी यजिदूनहु, जिसे पाएंगे लिखा हुआ, मक्तूबन इंदहुम, उनके पास अपने पास, फित्तौरात वल्इंजील, कि वो उनके पास उसकी पेशन गोइयाँ, उसके हालात, उसकी अलामात तौरात और इंजील दोनों में होंगी। तो जो लोग उनका इत्तबा करेंगे, नबी उम्मी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मीयीन में से उठाए गए, और आप वाकईतन उस कौम में से थे जिसके पास कोई किताब नहीं थी, कोई शरीयत नहीं थी, वैसे भी आपने दुनियावी एतबार से कोई तालीम हासिल नहीं की, दुनियावी मेयार के एतबार से लिखना पढ़ना आप नहीं जानते थे, तो उम्मी थे। तो रसूल नबील उम्मी, जो पैरवी करेंगे मेरे उस रसूल की, जो नबी उम्मी होगा, जिसे ये पाएंगे, अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन लिखा हुआ, जिसकी अलामात और जिसकी पेशन गोइयाँ, इंदहुम फित्तौरात वल इंजील, इनके पास तौरात और इंजील दोनों में, यामरहुम बिलमारूफ, वो उन्हें नेकी के हुक्म देगा, व यनहाहुम अनिल मुनकर, और तमाम बदियों से रोकेगा, व युहिल्लु लहुम अत्तय्यिबात, और उनके लिए तमाम हलाल चीज़ें, पाक चीज़ें हलाल कर देगा। यानी जो हम पढ़ चुके हैं कुछ चीज़ें थी कि जो बनी इसराइल पर उनकी शरारतों की वजह से भी हराम कर दी गई थी, ये तमाम बंदिशें उठा देगा, तमाम पाकीजा चीज़ों को उनके लिए हलाल करेगा, व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, और जितनी खबीस नापाक चीज़ें हैं उन्हें हराम करार देगा, व यदाउ अनहुम इसरहुम वल अग़लाल अल्लती कानत अलैहिम, और उनसे उतार देगा, दूर कर देगा, उन्हें निजात देगा उनके बोझों से और उनकी उन तौकों से कि जो उनके ऊपर पड़े हुए होंगे। यानी मुख्तलिफ रसूम और रिवाज, उनके तौक जो लोग बांध लेते हैं अपने गलों के अंदर, चाव चाव में कुछ लोग दौलत वाले जो हैं वो नई नई रस्में ईजाद करते हैं, नए नए त्यौहार ईजाद करते हैं, नई नई जो है और तकरीबात का चर्चा हो जाता है, गरीबों के लिए भी उनको पूरा करना पड़ता है, शादी ब्याह की ये तकरीबात हैं। अब जिनके पास हराम की दौलत के अंबार जमा हैं उनके लिए तो अपनी दौलतमंदी के इजहार का मौका है, कैसे पता चलेगा हम दौलतमंद हैं। इसी तरीके से जैसे कि हिंदुओं के यहाँ बनिए की दौलत क्या लगती थी, मकान पर या ब्याह शादी पर, बाकी खाना पीना उनके यहाँ नहीं था, ना अच्छा पहनना, ना अच्छा खाना, ना अच्छा पीना, लेकिन मकान बनाएंगे तो आलीशान, और दूसरे ये कि शादी करेंगे तो फिर ठाट के साथ। यही हमारे यहाँ भी मामले चले आ रहे हैं, वो हिंदुआना पस मंज़र है और इसमें रसूमात हैं। अब ये अमीरों के लिए तो चौंचले हैं, गरीबों के लिए ये इसर और अगलाल हैं। इसर वो बोझ को जिनको लेके चल ना सके, नतीजा क्या निकलता है, बच्चियाँ बैठी हुई हैं, हाथ पीले नहीं हो सकते, शादी नहीं हो सकती, ना नौमन तेल हो, ना राधा नाचे, ना सारे तकाजे पूरे हो, ना शादी हो सके।
تو یہ جو اسر اور اغلال لوگوں نے، پھر یہ کہ جو سوشل ایولیوشن کہہ لیجئے یا جو بھی اس کے اندر تنزل ہوا ہے، جس کے نتیجے میں لوگوں کے اوپر طرح طرح کی قیدیں آ گئی ہیں، کہیں جو ہے وہ جاگیرداری نظام آ گیا ہے اس کی قید ہے، کہیں بادشاہت ہے امپیریلزم ہے اس کی قید ہے، کہیں سرمایہ دار نظام ہے اس کا تشدد ہے۔ تو محمد جب آئیں گے، یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، تو ان تمام قیدوں سے نجات دلائیں گے، ان تمام بوجھوں سے نوع انسانی کو نجات دیں گے، عدل اور قسط کا نظام قائم کریں گے۔ تو وہ چاہے رسومات کی شکل میں ہو اور چاہے یہ کہ ایک نظام ظالمانہ ایکسپلائٹیٹو اگر نظام ہے، ریپریسو نظام ہے، تو اس کو ہٹا کر فلذین آمنوا بہ۔ اب یہ جو الفاظ آ رہے ہیں اس آیت مبارکہ کے، یہ بہت اہم ہے، اس پر میرا ایک پورا کتابچہ موجود ہے کہ جس کا عنوان ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی بنیادیں۔ فلذین آمنوا بہ، گنتی کر لیجئے، تو جو لوگ ان پر ایمان لائیں گے، پہلی شرط ہے ایمان، وہ ضرور ہو اور ان کا ادب کریں گے، وہ نصر ہو اور اس کی مدد کریں گے، وہ تبع نور الذی انزل معہ، اور اس نور کا کی پیروی کریں گے جو ان کے ساتھ نازل کیا جائے گا، اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہوں گے فلاح پانے والے۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم۔ اب یہاں تھوڑی سی وضاحت کر لیجئے، فالذین آمنوا بہ، وہ لوگ جو اس پر ایمان لائیں گے۔ ایمان کے دو تقاضے سمجھ لیجئے، ایک تقاضا اطاعت، لا یومن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما دیت بہ، تم میں سے کسی شخص کا مجھ پر ایمان نہیں ہے جب تک کہ اس کی خواہش سے نفس تابع نہ ہو جائے اس کے جو میں لے کر آیا ہوں، جو احکام میں لے کر آیا ہوں۔ تم اگر جب ایمان رکھتے ہو کہ میں اللہ کی طرف سے لے کر آیا ہوں تو تمہیں حکم ماننا ہے، لا یومن احدکم حتی یکون ہواہ طبعا لما دیت بہ۔ دوسرا تقاضا، لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اسے محبوب تر نہ ہو جاؤں اپنے باپ سے بھی، بیٹے سے بھی، تمام انسانوں سے۔ تو ایک غائب درجے میں اتباع اور اطاعت، اور دوسرے غائب درجے میں محبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، یہ ایمان کے تقاضے ہیں۔ اب اس کا نتیجہ خود بخود نکلے گا، پھر آپ کی تعظیم ہوگی، عظمت ہوگی، آپ کا نام جہاں سنیں گے، درود آپ پڑھیں گے، یہ ساری چیزیں جو ہیں، اور یہ کہ جہاں آپ کا کوئی قول آپ کو سنایا جائے فوراً زبان بند ہو جانی چاہیے، پھر یہ نہیں کہ اپنی عقل جو ہے آدمی لڑا رہا ہے۔ ہاں اس کی تحقیق ہو سکتی ہے کہ واقعتاً یہ حضور نے فرمایا یا نہیں فرمایا، یہ حدیث ضعیف ہے، مضبوط ہے، کیسی ہے، لیکن اس وقت خاموش ہونا ضروری ہے جب کسی نے کہا یہ حدیث ہے، ہو سکتا ہے کہ حدیث صحیح ہو اور حضور کی طرف اس کی نسبت جو ہے وہ صحیح ہو، مضبوط ہو، لہذا فوری طور پر اپنی زبان بند کر دینا، یہ ادب کا تقاضا ہے۔ تو وہ ضرور ہو، وہ نصروں ہو اور مدد کرے۔ مدد کس کام میں؟ حضور نے ذاتی تو اپنی کوئی امپائر بلڈ نہیں کی، نہ آپ نے اپنے لیے کوئی جاگیر بنائی، نہ کوئی جائیداد بنائی، کس کام کے لیے نصر؟ نصرت چاہیے تھی اللہ کے دین کے لیے، اس کے غلبے کی جد و جہد، اس کے لیے بھیجے گئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ، اور اس کے لیے پکار ہے، من انصاری اللہ، یہ میرا فرض منصبی ہے، اللہ کا دین مجھے غالب کرنا ہے، یہ میری ذمہ داری ہے، کون ہے جو میرا ہاتھ بٹائے، میرا مددگار بنے؟ تو یہ میدان اب بھی کھلا ہوا ہے، دین پہلے غالب ہوا تھا پھر مغلوب ہو گیا، اور اب تو مغلوب ہے، پوری دنیا میں کہیں بھی ہم ایک انچ زمین نہیں دکھا سکتے جہاں کہہ سکے دنیا سے، نوع انسانی سے، کہ آؤ اور دیکھو یہاں یہ اصل دین موجود ہے بتمام و کمال۔ تو وہ مشن جو ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ اب بھی زندہ ہے، لہذا اس کی مدد کرنی ہے۔ وہ تباہ نور الذی انزل معہ، اور اس مشن کی تکمیل میں جو راستہ ہے، جو طریقہ اللہ نے بتایا ہے، وہ اس قرآن کے ذریعے سے ہے، تذکیر قرآن سے، تبلیغ قرآن کی، انذار قرآن سے، تبشیر قرآن سے، تعلیم قرآن کی، یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، اس کے ذریعے سے لوگوں کو کھینچو، لوگوں کو نکالو گندگیوں میں سے اور اندھیروں میں سے، لوگوں کے اندر ایمان کی شمع روشن کرو، پھر انہیں منظم کرو، جمع کرو، پھر باطن سے ٹکراؤ۔ فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا نور الذی انزل معه، تو جو لوگ ان پر ایمان لائیں گے اور ان کی تعظیم کریں گے اور ان کی مدد کریں گے اور اس نور کی پیروی کریں گے جو ان کے ساتھ نازل کیا جائے گا، یعنی قرآن مجید، حضور کے ساتھ یہ نازل کیا گیا، بھیجا گیا، اولئک هم المفلحون، یہی لوگ ہوں گے فلاح پانے والے،
اللہم ربنا اجعلنا منہم۔ قل یا ایہا الناس، اب ظاہر بات ہے کہ وہ لمبی بات کو اب یہاں پہ ختم کرتے ہوئے کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے، اب یوں ہی بات اس کے حوالے سے اب آپ سے کہا جا رہا ہے کہ اے نبی، جو خبر دی تھی اس وقت ہم نے موسیٰ کو، اور جو ہم نے کہہ دیا تھا کہ جو رحمت ہے ہماری خصوصی وہ انہی لوگوں کے لیے ہوگی تم میں سے کہ جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں گے، تو اب کہہ دیجئے ڈنکے کی چوٹ، قل یا ایہا الناس، کہہ دیجئے اے لوگو۔ اور یہ پھر بہت نوٹ کرنے کے قابل ہے کہ ہم نے اب تک جتنے رسولوں کا تذکرہ سنا ہے، پڑھا ہے سورہ اعراف میں، وہ یا قوم ہے، یا قوم ہے، یا قوم ہے، اے میری قوم کے لوگو۔ لیکن محمد رسول اللہ کی امتیازی شان یہ ہے کہ قوم کی طرف مبعوث نہیں ہوئے، صرف پوری نوع انسانی کی طرف، جیسے سورہ بقرہ کے تیسرے رکوع کی پہلی آیت میں نے حوالہ دیا تھا، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ تو یہ آفاقی رسالت ہے، عالمی رسالت ہے، انسانی سطح پر ہے۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں اللہ کا رسول ہوں تمہاری طرف، سب کی طرف۔ الذی لہ ملک السماوات والارض، یہ بات پانچ مرتبہ قرآن میں کہی گئی ہے مختلف الفاظ میں کہ حضور کی بعثت پوری نوع انسانی کے لیے ہے، جس میں سب سے نمایاں آیت وہ ہے وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، ہم نے نہیں بھیجا ہے محمد آپ کو مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر اور نذیر بنا کر۔ باقی یہ کہ اور مختلف اسالیب میں چار مرتبہ اور یہ بات آئی ہے کہ آپ کی بعثت جو ہے کسی خاص قوم، کسی خاص ملک، کسی خاص رنگ اور نسل کے لوگوں، کسی خاص قبیلے کی طرف نہیں ہے، بلکہ پوری نوع انسانی کی طرف ہے۔ قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض، میں اس اللہ کا رسول ہوں جس کے لیے آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے، لا الہ الا ہوا، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، یحیی و یمیت، وہی زندہ رکھتا ہے اور وہی موت وارد کرتا ہے، فآمنوا باللہ، تو ایمان لاؤ اللہ پر، ورسولہ النبی الامی الذی، اور اس کے اس رسول پر جو نبی امی ہے، اور جو یومن باللہ وکلماتہ، جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور اس کے کلام پر، اس کے کلمات پر، اس کی باتوں پر، وَتَّبِعُوهُ، اور اس کی پیروی کرو، لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تم ہدایت پاؤ۔ یہ گویا کہ اعلان عام ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ وہ جو بات اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہی تھی، یہ اس کے مطابق میری بعثت ہوئی ہے۔ اور اب گویا کہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا، یہ تمہید ہے، تیاری ہو رہی ہے، چونکہ مدینہ کی طرف سفر کرنا ہے، یہ سورت پہلے نازل ہو گئی ہے تاکہ وہ ذہن تیار ہو جائے اس کے لیے کہ اب یہود کے تین بڑے بڑے قبیلے وہاں پر آباد ہیں، ان سے براہ راست ہم سابقہ پیش آئے گا۔ ابھی تک براہ راست خطاب یہود سے نہیں ہوا، یا بنی اسرائیل سے کوئی خطاب نہیں، گفتگو ہو رہی ہے محمد رسول اللہ سے، یا اہل مکہ سے، یا حضور کی وساطت سے، مسلمانوں سے۔ لیکن یہ کہ وہ باتیں ساری وہ آ رہی ہیں کہ جن کا اب محل جو ہے واقع واضح ہو جائے گا ہجرت کے بعد۔ وَمِن قَوْمِ مُوسَىٰ أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، اور موسیٰ کی قوم میں یقیناً کچھ لوگ ایسے تھے، امتن ایسے لوگ تھے کہ جو حق کی ہدایت دیتے تھے۔ یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا اتنے جلو قدر پیغمبر کے کوئی بھی ساتھی نہ ہو، حواری نہ ہو، یا بڑی اکثریت ان کی جو ہے ناہنجاروں پر رہی مشتمل، لیکن بہرحال ان کے ساتھ ایک جماعت، ان کے حواریین کی، ان کے ساتھیوں کی۔ وَمِن قَوْمِ مُوسَىٰ أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ، ایسی قوم ان کے اندر رہی ہے، قوم موسیٰ میں سے ایسی لوگ، ایسی جماعت جو حق ہی کی ہدایت بھی دیتے تھے اور حق ہی کے ساتھ فیصلے بھی کرتے تھے، عدل بھی کرتے تھے۔ وَقَطَّعْنَاهُمْ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا، اور ہم نے انہیں علیحدہ علیحدہ کر دیا، بارہ بڑی بڑی قبیلوں کی جماعت میں، اسباط امما، بار بار جماعتیں بن گئیں، علیحدہ علیحدہ ان کی امتیں بن گئیں، علیحدہ قبیلے بن گئے، کیونکہ یہ بارہ بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام کے، اور ان میں سے ہر ایک سے ایک قبیلہ چلا ہے۔ تو ابھی وہ انسان کا جو تمدنی ارتقاء جو ہے ابھی قبائلی دور میں تھا، لہذا اس قبائلی نظام ہی کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے باقی رکھا، چنانچہ پانی بھی جب دیا تو بارہ چشمے، تاکہ ہر قبیلے کا چشمہ علیحدہ ہو اور یہ آپس میں لڑیں جھگڑے نہیں۔ ہر قبیلے کا کوئی اپنا سردار ہے، اس کا اپنا ایک نظام ہے، کوئی نزاع ہو گیا ہے تو وہ آپس میں اس کو حل کر سکتے ہیں، لیکن اگر بین القبائل معاملہ ہو جائے تو پھر اس کو حل کرنا جو ہے مشکل ہو جائے گا۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ مُوسَىٰ إِذَا اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ، اور ہم نے وحی کی موسیٰ کی طرف جب کہ پانی طلب کیا ان سے اس کی قوم نے، اَنِ اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، کہ اپنے اسی عصا سے، اپنی لاٹھی سے ضرب لگائیے چٹان پر۔ فَانْبَجَسَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا، تو اس میں سے بارہ چشمے پھوٹ بہے، یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں۔
قد علم كل اناس مشربهم, ہر قبیلے نے ہر قوم نے پہچان لیا, معین کر لیا اپنے مشرب کو. مشرب یہ بھی اس میں ظرف ہے, پینے کی جگہ, اپنا گھاٹ, گھاٹ معین ہو گیا, یہ چشمہ ہمارا, یہ چشمہ ان کا, یہ چشمہ ان کا ہے, یہ بنی لاوی کا ہے, یہ فلاں کا ہے, بنی یہودا کا ہے. وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ, اور ہم نے ان کے اوپر سائبان ابر کا طاری کر دیا تاکہ دھوپ سے بچیں. وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, اور ہم نے ان پر من اور سلوہ کے ذریعے انہیں خوراک بہم پہنچائی, اتارا ان پر ہم نے من اور سلوہ. کلو من طیبات ما رزقناکم, کھاؤ ان پاکیزہ چیزوں میں سے کہ جو ہم نے تمہیں رزق میں دی ہیں. وما ظلمونا, اور انہوں نے کوئی ہم پر ظلم نہیں کیا, ہم پر کیا ظلم کر سکتے تھے, ہمارا کیا بگاڑ سکتے تھے. وما ظلمونا, انہوں نے ہمارا کیا بگاڑا, ہمارا کیا بگاڑ لیں گے. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے کہ اے میرے بندو, اگر تم سب کے سب اولین اور آخرین اور انس اور جن سب بدترین جیسے ہو سکتا ہے تم میں سے کوئی شخص ویسے بن جاؤ, تب بھی میرے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئے گی. اور تم سب کے سب اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, سب کے سب مل جاؤ اور بہترین میرے مطیع بن جاؤ, میرے بندگی کرنے والے بن جاؤ, میرے خزانے میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا, میں تو غنی ہوں. تو وما ظلمونا, انہوں نے ہم پر ہمارا کچھ نہیں بگاڑا. ولکن کانوا انفسہم یظلمون, لیکن وہ خود اپنی ہی جانوں پر ظلم کرتے رہے. وَإِذْ قِيلَ لَهُمْ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ, اور یاد کرو جب تم سے کہا گیا تھا کہ آباد ہو جاؤ اس بستی میں, یہ جریکو, اریحا, پہلا شہر فلسطین کا, کہ جو یوشع ابن نون, جوشوا, ان کی سرکردگی میں جب بنی اسرائیل نے قتال کیا ہے پھر تو یہ پہلا شہر فتح ہوا. جب ان سے کہا گیا کہ اب اس میں تم رہ سکتے ہو, بس جاؤ. وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ, اور اس میں سے جو بھی چاہو, جہاں سے بھی چاہو تم کھاؤ. وَقُولُوا حِطَّةٌ, اور دیکھو استغفار کرتے رہو, کہتے رہو اے اللہ ہمارے گناہ جھاڑ دے, ہماری کوتاہیاں, ہماری جو بھی کوئی کمیاں رہ گئی ہیں ان کو پورا کر دے. وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا, اور جب داخل ہو شہر کے دروازے میں تو سر جھکا کر داخل ہو, تمہاری گردنیں اکڑی ہوئی نہ ہو. نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ, ہم تمہاری جو بھی خطائیں ہیں وہ بخش دیں گے, جو بھی غلطیاں ہوئی ہیں, فرو گزاشتیں ہوئی ہیں, ان سب سے درگزر فرمائیں گے. سنزید المحسنین, اور نہ صرف یہ کہ وہ خطائیں معاف کر دیں گے, جو ان میں سے محسن ہوں گے تم میں سے انہیں تو اب اور دیں گے, ان کے درجات بلند کریں گے, ان کو اور اونچے سے اونچے مراتب عطا کریں گے. فبدل الذین ظلموا منہم قولا غیر الذی قیل لہم, تو بدل دیا ان میں سے جو ظالم تھے, گناہگار تھے, ایک ایسی بات کو کہ جو ان سے کہی گئی تھی اس کی بجائے, یعنی وہ کہا گیا تھا حتتن, ہمیں گیہوں چاہیے, گیہوں چاہیے. فارسلنا علیہم رجزا من السماء, تو ان پر ہم نے آسمان سے ایک عذاب بھیج دیا, جن لوگوں نے وہ غلط حرکت کی تھی ان پر پلیگ آئی. بما کانوا یظلمون, بسبب ان کے اس ظلم کے جو انہوں نے اپنے آپ پر کیا تھا. واسألہم عن القرية التي كانت حاضرة البحر, اور ذرا ان سے سوال کیجئے اس بستی کے بارے میں کہ جو ساحل سمندر پر تھی, حاضرة البحر, سمندر کے کنارے پر تھی. یہ اب اصحاب سبت کا واقعہ آ رہا ہے. اس یادونا, اور عام طور پر خیال یہ کہ جو ایلات کی بندرگاہ ہے یہاں پر یہ واقعہ ہوا تھا, اب بھی وہ ایلات کی بندرگاہ ہے. 1967 میں جو جنگ ہوئی تھی, عرب اور اسرائیل جنگ, اس میں اصل میں اسی ایلات کی بندرگاہ کا گھیراؤ کر لیا تھا صدر ناصر صاحب نے, بلاکیڈ آف دی ایلات پورٹ, اور اس کے نتیجے میں پھر بڑا زبردست جو ہے حملہ کیا اچانک جو ہے اسرائیل نے, اور یہ کہ صحرا سینا بھی مصر سے ہتھیا لیا تھا, گولان ہائٹس جو ہیں وہ سیریا سے اس نے فتح کر لیے, اور پورا مغربی کنارہ جو شر جو اردن کا جو ہے, اتنا بڑا علاقہ, زرخیز ترین علاقہ جو ہے فلسطین کا, وہ اردن سے اس نے ہتھیا لیا تھا, جس میں سے صرف سینائی پیننسولا بھی واپس کیا گیا ہے. اور یہ جو مغربی کنارے پر ان کی کوئی ایک آٹونومس تھی چھوٹی سی ریاست قائم کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں, باقی یہ کہ گولان ہائٹس پر ابھی کوئی معاملہ نہیں ہوا. تو وہیں پر اسی ایلات بندرگاہ پر یہ واقعہ ہوا ہے, وہیں پر یہ کوئی قوم مچھیروں کی آباد تھی. وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ, وہ سمندر کے کنارے آباد تھی. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ, جبکہ وہ سبت کے قانون میں حد سے تجاوز کرنے لگے. اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا, جبکہ آتی تھیں ان کی مچھلیاں ان کے پاس, یوم سبتِهِمْ, جس دن کہ ان کا سبت ہوتا تھا, شُرَّعًا, چھٹ رہا جیسے کہ نیزہ کو چلاتا ہے, یعنی یہ کہ کبھی اگر آپ نے کماڑی میں کھڑے ہو کر دیکھا ہو تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی مچھلی جو ہے وہ چھلانگ مار کے اوپر آتی ہے پھر اندر چلی جاتی ہے. اب ظاہر بات ہے کہ یہ اٹکیلیاں کرتی تھیں مچھلیاں,
अल्लाह ताला ने सिक्स सेंस दे रखी है, हैवानात को भी है, उन्हें पता चल गया था हफ्ते का एक दिन ऐसा है कि हमें कोई हाथ नहीं लगाता। अब वो आ रही हैं, अटकेलियाँ कर रही हैं, छलांगे लगा रही हैं, ये खड़े हुए हैं, हाथ बंधे हुए हैं, इसलिए कि सप्त है, हफ्ते का दिन है, पकड़ तो नहीं सकते। तो सुरान आते थे जिसे नेजे चल रहे हों, वह यौम लायसबतून लायतातिहिम, जिस दिन सप्त नहीं होता था यानी बाकी छः दिन, वो दूर कहीं गहरे पानी में चली जाती थी। और गहरे पानी में जाके मछलियों का पकड़ना जो है, उस वक्त तक तो इंसान के पास आलात नहीं थे। कज़ालिक नबलूहुम बिमा कानू यफ़सुकून, इस तरह हमने उन्हें आजमाया था, एक बड़ी आजमाइश में डाल दिया कि देखें ये कितने साबित कदम रहते हैं, शरीयत के हुक्म पर कायम रहते हैं और फाका बर्दाश्त कर लेते हैं, या ये कि शरीयत के साथ कोई इस्तेहज़ा करते हैं, तमस्खुर करते हैं। व इस क़ालत उम्मतुम मिन्हुम, यहाँ भी नोट कर लीजिए कि जैसे वहाँ मामला हुआ, तीन हिस्सों में ये कौम तकसीम हो गई। एक हिस्सा वो था कि जिसने इस गुनाह में हिस्सा नहीं लिया और वो मना भी करता रहा कि मत करो, देखो नहीं मुनकर का फरीदा सर अंजाम देता रहा, ये अल्लाह ताला का। वो करते क्या थे, हफ्ते के रोज़ गए, गढ़े खोदे और समंदर का पानी उसमें ले आए साहिल के साथ, गढ़े खोद कर, तो उसके साथ मछलियाँ भी आ गईं, वापसी का रास्ता कर दिया बंद, मछली को हाथ नहीं लगाया, हफ्ते को इतवार को जाके मछली पकड़ ली, तो फ़ायदा क्या हुआ। असल में हफ्ते का कानून तो यह था कि हफ्ते का दिन तुम लगाओ अल्लाह की याद में, जिक्र में, इबादत में, तौरात पढ़ो पढ़ाओ, सीखो सिखाओ, छः दिन तुम काम करो दुनिया का, अपने माश का, ये सातवां दिन तुम फारिग रखो अल्लाह के लिए, दीन के लिए। लेकिन जब वो गड़े खोदने में दिन सर्फ हो गया, तो चाहे मछली पकड़ी या नहीं पकड़ी, तो जो असल रूह था, रूह थी उस हुक्म की, वो तो ख़त्म हो गई। तो यह है कि जिसमें उन्होंने इस्तेहज़ा किया गोया कि शरीयत का मजाक उड़ाया। अब एक तो वो थे कि जिन्होंने न तो इस जुर्म में हिस्सा लिया और वो मना भी करते रहे, एक वो थे कि जो हिस्सा तो नहीं लिया जुर्म में लेकिन मना नहीं करते थे, खामोश रहते थे, तीसरे वो थे कि जो जुर्म के अंदर बाकायदा जरी होकर वो हिस्सा ले रहे थे। तो अब जो लोग मना कर रहे थे उनसे उन्होंने कहा, जो मना नहीं कर रहे थे, जो खुद भी नहीं कर रहे थे लेकिन मना भी नहीं कर रहे थे, इस कालत उम्मतुन, जब कहा उस दरमियानी तबके ने, मिनहुम उनमें से, लेमा तअज़ूना क़ौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम, क्यों वाज़ कर रहे हो इन लोगों को, क्यों अपने आप को हलकान करते हो कह कह के तुम, और नहीं अल-मुनकर का फरीज़ा सर अंजाम दे दे के थक गए हो, ये कौम अब मानने वाली नहीं है, अल्लाह इसको हलाक करके रहेगा। लेमा तअज़ूना क़ौमन अल्लाहु मुहलिकुहुम अव मुअज़्ज़िबुहुम अज़ाबन शदीदा, या उन्हें फिर अज़ाब देगा बहुत सख्त अज़ाब। क़ालू, अब ये जवाब किन की तरफ से है, जो खुद भी बचे हुए थे गुनाह से, रोक भी रहे थे अपनी इम्कानी हद तक कि खुदा के लिए बाज आ जाओ, ये शरीयत का इस्तेहज़ार न करो, मजाक ना उड़ाओ। कालू माज़रतन इला रब्बिकुम, उन्होंने कहा कम से कम अपने रब के यहाँ हम उज़्र तो पेश कर सकेंगे कि ऐ परवरदिगार हम आखिरी वक्त तक उन्हें रोकते रहे, हम नहीं अनिल मुनकर का फर्ज सर अंजाम देते रहे, हमने अपनी बात नहीं छोड़ी, हम न सिर्फ ये कि उस गुनाह से खुद बचे रहे बल्कि उन गुनाहगारों को भी रोकते रहे। वलअल्लहुम यत्तकून, और ये इससे भी ज़्यादा अहम है, और क्या पता हो सकता है उनमें तकवा पैदा हो जाए। कैसे आप कह सकते हैं किसी एक बंदे की समझ में आ जाए, कोई एक शख्स ताइब हो जाए, तो जैसा कि हुजूर की हदीस है हज़रत अली से खिताब करके आपने फरमाया, ला यहदी अल्लाह बिका रजुलन वाहिदन खैरुल लक मिन हुमर नाम, अगर अल्लाह तुम्हारे जरिए से अली एक शख्स को भी हिदायत दे दे तो ये तुम्हारे लिए सुर्ख ऊँटों से बढ़कर दौलत है, तो अगर एक भी बच जाए लाल्लाहु यत्तकू फलम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही, तो फिर जब उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया उस नसीहत को जो उन्हें की जा रही थी, यानी लगे रहे अपने उस जुर्म के अंदर, अनजैन लजीन यनहौन अनिसू, हमने बचा लिया उनको जो के बदी से रोकते थे, अजाब से बचे हैं सिर्फ वो जो बदी से रोकते थे। वह अखज़न लजीन ज़लमू बेअज़ाबिन बईसिन बिमा कानू यफ़सुकून, और पकड़ लिया हमने उनको कि जो इस जुल्म में, इस गुनाह में और शरीयत का इस्तेहज़ा करने में कि जो मुजरिम थे, उनको एक बहुत ही बुरे अजाब में पकड़ा उनके इस नाहंजारी की वजह से, सरकशी की वजह से, नाफरमानी की वजह से। फलम्मा आताओ अम्मान हुआ हो, जब वो बढ़ गए, चढ़ गए, बहुत ही आगे बढ़ गए उन चीज़ों में जिनसे इनको रोका गया था, कुलना लहुम कूनू क़िरदतन खासीन, तो हमने कह दिया कि अब हो जाओ बंदर, जलील बंदरों की शक्ल में उनकी सूरतें जो हैं वो तब्दील कर दी गई। ये है वो मुकम्मल वाक़या कि जिसका हवाला इससे पहले कई बार आ चुका है, सबसे पहले सूरह बकरा में भी आया था, इसकी तफसील यहाँ आ गई है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्रिल हकीम।